مجھ سے غیر ممکن ہے، مدحت مدینے کی مجھ سے غیر ممکن ہے، مدحت مدینے کی خود بیان کرے خالق، رفعت مدینے کی خود بیان کرے خالق، رفعت مدینے کی خانہ خدا کعبہ سب سے بڑھ کے ہے، لیکن خانہ خدا کعبہ، خانہ خدا کعبہ سب سے بڑھ کے ہے، لیکن کم نہیں ہے عند اللہ عظمت مدینے کی، ہم نہیں ہے عند اللہ عظمت مدینے کی مجھ سے غیر ممکن ہے، سب لطافتیں اس کی ٹھوکروں میں رہتی ہیں، سب لطافتیں اس کی، سب لطافتیں، سب لطافتیں اس کی ٹھوکروں میں رہتی ہیں، سب لطافتیں اس کی، سب لطافتیں اس کی ٹھوکروں میں رہتی ہیں، جس کسی کو حاصل ہو نزہت مدینے کی، جس کسی کو حاصل ہو نزہت مدینے کی مجھ سے غیر ممکن ہے، ان کے عاشقوں کو جب جنتیں عطا ہوں گی، ان کے عاشقوں کو جب ان کے عاشقوں کو جب جنتیں عطا ہوں گی، جنتوں میں ڈھونڈیں گے جنت مدینے کی، جنتوں میں ڈھونڈیں گے جنت مدینے کی مجھ سے غیر ممکن ہے، ہو صحائف موسیٰ یا بشارت عیسیٰ، ہو صحائف موسیٰ، ہو صحائف موسیٰ یا بشارت عیسیٰ، ہے سبھی صحیفوں میں شہرت مدینے کی، ہے سبھی صحیفوں میں شہرت مدینے کی مجھ سے غیر ممکن، آل کی تمنا ہے اور نہ مال کی خواہش، آل کی تمنا ہے، آل کی تمنا ہے اور نہ مال کی خواہش، بس گئی ہے
سینے میں حسرت مدینے کی بس گئی ہے سینے میں کوئی ربط بھی اپنے کام کا نہیں محسن کوئی ربط بھی اپنے کوئی ربط بھی اپنے کام کا نہیں محسن صرف کام آئیں گی نسبت مدینے کی صرف کام آئیں گی نسبت مدینے کی مجھ سے غیر ممکن ہے ان کی یاد سینے میں ایسی کچھ سمائی ہے دل میرا منور ہے روح مسکرائی ہے ان کی یاد سینے میں اب تو وہ بلا لیں گے یہ یقین ہے ہم کو اب تو وہ بلا لیں گے اب تو وہ بلا لیں گے یہ یقین ہے ہم کو اب غم جدائی میں آنکھ ڈب ڈبائی ہے اب غم جدائی میں آنکھ ڈب ڈبائی ہے ان کی یاد سینے میں گا رہے ہیں پی پی کر رند گیت وحدت کے گا رہے ہیں پی پی کر گا رہے ہیں پی پی کر رند گیت وحدت کے ساقیاں بھلا تو نے کیسی میں پلائی ہے ساقیاں بھلا تو نے کیسی میں پلائی ہے ان کی یاد سینے میں کیا خبر تھی لوگوں کو کون شخص ہے محسن کیا خبر تھی لوگوں کو کیا خبر تھی لوگوں کو کون شخص ہے محسن نعت پاک کی نسبت دور تک رسائی ہے ان کی یاد سینے میں ایسے کچھ سمائی ہے دا میسج میڈیا کے تمام سوشل چینلوں سے جڑے جیسے جوش موج انسٹاگرام فیس بک یوٹیوب